अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शरीफ खानदान ने सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करके किस तरीके से अपने ज़ाती कारोबार को परवान चढ़ाया था। और ये जो इल्ज़ामात हैं, ये जो चार्जशीट है, ये पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा बशीर रियाज साहब की किताब ब्लाइंड जस्टिस में से आपके सामने रखी जाएगी। बशीर रियाज साहब जो हैं वो बेनज़ीर भुट्टो के दरीना साथी रहे, उनके प्रेस सेक्रेटरी रहे, और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो थी उन्हें भुट्टो ख़ानदान का फ़र्द जो थी वो करार देती रही हैं। उसके बाद वो बिलावल भुट्टो के सीनियर जो मुशीर हैं उसके फ़राइज़ सर अंजाम देते रहे हैं। बशीर रियाज साहब जो हैं उनकी ये किताब मार्च 2000 में मुशर्रफ दौर के अंदर शाये हुई थी, लेकिन उन्होंने जो इल्ज़ामात लगाए थे वो कोई नए नहीं थे। पीपल्स पार्टी की जो क़यादत थी, पार्लियामेंटेरियंस थे, वो पार्लियामेंट के अंदर, कौमी असम्बली और सेनेट के अंदर तवातर के साथ इन इल्ज़ामात को माजी में दोहराती रही थी। मार्च 2000 में ये किताब सामने आने से कबल, और जब ये किताब शाया हुई तो बेनज़ीर भुट्टो साहिब ने खुद इसकी जो थी इसको प्रमोट किया था, इसके इल्ज़ामात के ऊपर एक किस्म की मोहर सख्त की थी। और बाद में जब तक पीपल्स पार्टी जो थी वो शरीके इक़्तिदार नहीं हुई थी नून लीग के साथ, तब तक इन इल्ज़ामात को पीपल्स पार्टी अपने जो अपने वर्कर थे उनके लिए दुरुस्त करार देती रही है और पूरी कौम के सामने इनको रखती रही है कई मौक़े के ऊपर। तो अब हम यहाँ पर आते हैं कि किस तरीके से शरीफ खानदान ने रियासती वसाइल की मदद से हुकूमत के जो अख्तियारात हैं उनका मिसयूज़ करके अपने जो ख़ानदान का कारोबार था उसकी तरवीज की थी। जो कुछ बशीर रियाज साहब ने अपनी किताब में लिखा है उसके चंद अहम हिस्से जो हैं उनको मैंने ट्रांसलेट किया हुआ है और वो मैं आपके सामने जूं के तू रख देता हूँ। इस हवाले से जो उन्होंने लिखा है वो उन्होंने 1972 से शुरू किया है, जब जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब ने इत्तेफाक फाउंड्रीज जो शरीफ खानदान का इब्तदाई कारोबार था इसको नेशनलाइज कर दिया था। तो उन्होंने इस हवाले से लिखा है कि पीपल्स पार्टी की पहली हुकूमत ने 1972 में शरीफ खानदान की इत्तेफाक फाउंड्रीज को नेशनलाइज कर दिया था। ज़ियाउल हक ने 1979 में इत्तेफाक फाउंड्रीज शरीफ खानदान को वापस कर दी। जब जनरल ज़ियाउल हक ने मार्शल लॉ लगाया तो 1979 में उन्होंने ये इत्तेफाक फाउंड्रीज शरीफ खानदान को वापस कर दी थी। उसके बाद दर्ज है कि इत्तेफाक फाउंड्रीज के ज़िम्मे 58.5 लाख रुपए यानी कि 5.84 मिलियन रुपए के वाजिबात थे। ये उस टाइम की बहुत बड़ी रकम बनती है, 58.5 लाख रुपए। ये 1979 की बात है। तो ये वाजिबात थे इत्तेफाक फाउंड्रीज के ज़िम्मे। तो जनरल ज़ियाउल हक ने ये तमाम वाजिबात जो थे शरीफ खानदान के ऊपर मेहरबानी करते हुए, उन्हें फेवर देते हुए ये तमाम वाजिबात जो थे माफ़ कर दिए। ये सब शरीफ खानदान को प्रमोट करने के लिए किया गया था ताकि पीपल्स पार्टी के होल्ड को चैलेंज करने के लिए नई क़यादत तश्कील दी जाए। ये बशीर रियाज साहब ने लिखा है। आगे उन्होंने मज़ीद लिखा है कि 1980 की दिहाई में शरीफ खानदान के कारोबार में तेज़ी से इजाफा हुआ। पहले पंजाब के वज़ीर ख़जाना और बाद में वज़ीर आला की हैसियत से नवाज शरीफ ने अवामी ओहदे का इस्तेमाल करते हुए अपने ख़ानदान के कारोबार के लिए मोज़े दिखाए। तो ये तमाम इल्ज़ामात हैं। हालांकि उनके पास जब ये तमाम ओहदे थे, हुकूमत रही, बाद में रही, अब तक भी है, तो इस दौरान जो सरकारी इदारे थे वो खसारों में जाते रहे, अरबों के खसारों में डूबते रहे, और इनका जो अपने ज़ाती कारोबार थे वो दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करते गए। अरबों के जो कर्ज़ों के हुसूल का खेल शरीफ खानदान ने शुरू किया था, इस हवाले से बशीर रियाज साहब ने जो कुछ लिखा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। 1990 से 1993 के अरसे के दौरान जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे तो इस दौरान इस ख़ानदान की फैक्ट्रियों की तादाद बढ़कर 31 हो गई। इस ख़ानदान के कारोबार में ये गैर मामूली इजाफा इन कवानीन की वजह से था जिन्हें ख़ास तौर पर अपने फ़ायदे के लिए बनाया गया था। तो इस दौरान वो ये इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं कि जब नवाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने ऐसी कवानीन साजी की, कानून साजी की जो उनके कारोबार की तरवीज के लिए थी खालिस तौर पर, और इससे उन्होंने फ़ायदा उठाया। मज़ीद उन्होंने लिखा है कि इसके अलावा शरीफ खानदान के कारोबार में बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी रेगुलेशंस की खिलाफ वर्जी और भारी कर्ज़ों के हसूल की वजह से मुमकिन हुई। 1983 में शरीफ खानदान के कारोबारी ग्रुप के कर्ज़ों की कुल मालियत 35 करोड़ रुपए थी। ये ज़ियाउल हक का दौर है। अभी
نواز شریف صاحب جو تھے وزارت خزانہ ان کے پاس تھی، لیکن وزیر اعلیٰ وہ 1985 میں بنے تھے، یہ اس سے پہلے کی بات ہے۔ تو اس ٹائم انہیں جو قرضے ملے تھے ان کے کاروباری گروپ کو، اس کی مالیت 35 کروڑ روپے تھی اس ٹائم۔ تاہم سال 1993 کے اختتام پر اس خاندان کے جو قرضے تھے اس خاندان کے کاروبار کی، یہ بڑھ کر 6 ارب 15 کروڑ روپے ہو چکے تھے 10 سال کے اندر، اور اس وقت ان قرضوں سے متعلق اندازہ ہے کہ 10 ارب روپے کے لگ بھگ ہو چکے ہوں گے۔ تو چونکہ یہ کتاب شائع ہوئی تھی مارچ 2000 میں، اور یہ جب لکھا گیا تھا اس سے پہلے یہ چیزیں لکھی گئی تھی، نواز شریف کا شاید دوسرا دور حکومت تھا اس ٹائم، تو اس ٹائم وہ بتا رہے ہیں کہ ان کے قرضوں کی جو مالیت تھی وہ 10 ارب تک پہنچ چکی تھی۔ نواز شریف نے اپنے عوامی عہدے کا استعمال کر کے خاندان کے کاروبار کے لیے یہ قرضے لیے، اور جب بھی قرضوں کی ادائیگی کا وقت آیا تو انہوں نے بغیر کسی تاخیر یا مشکل کے ان قرضوں کو ری شیڈول کروا لیا۔ جب بے نظیر بھٹو کی حکومت آئی تو اس حکومت نے بینکوں اور ڈیولپمنٹ فائنانس اداروں سے کہہ دیا کہ قرضوں کی ری شیڈولنگ سے متعلق رولز اینڈ ریگولیشنز پر عمل کیا جائے۔ تو اس پر نواز شریف نے اپنے خلاف ناانصافی کا رونا رویا اور بے نظیر بھٹو پر اپنے خاندان کے کاروبار کو تباہ کرنے کا الزام عائد کر دیا۔ یہ وہ پرانا وتیرہ ہے جو یہ استعمال کرتے رہے، اور آج تک جب پاناما کیس بھی تھا تو یہ دہراتے رہے کہ کس طریقے سے ذوالفقار علی بھٹو نے ان کی فیکٹری کو، فاؤنڈریز کو نیشنلائز کر کے ان کے کاروبار کو اور پاکستانی معیشت کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا تھا۔ اور جب قانون اور آئین کے اوپر عمل درآمد، قانون اور رولز ریگولیشنز کے اوپر عمل کروانے کی کوشش کی بے نظیر بھٹو صاحبہ نے کہ جو ادارے ہیں، بینک ہیں، ڈیولپمنٹ فائنانس ادارے ہیں، وہ اس خاندان کے اوپر مہربانیوں کا سلسلہ بند کریں، رولز ریگولیشنز کو فالو کریں، اور ان کو جو چھوٹیں اور رعایتیں دی جا رہی ہیں تو نہ دیں۔ تو بشیر ریاض صاحب کا بقول نواز شریف صاحب نے کہا کہ ہمارے ساتھ یہ ناانصافی ہو رہی ہے، اور انہوں نے یہ الزام عائد کر دیا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو ہے وہ ان کے خاندان کے کاروبار کو تباہ و برباد کر رہی ہیں۔ آگے ٹیکسوں کی جو ادائیگی کا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے روشنی ڈالی ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ انہوں نے کیا کچھ لکھا ہے۔ شریف خاندان کے لیے ٹیکسوں کی ادائیگی ایک نفرت انگیز چیز ہے۔ سال 1988 اور 89 کے دوران انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے شریف خاندان کی صرف 4 فیکٹریوں سے بقایا جات انکم ٹیکس کی مد میں 25 کروڑ روپے کا مطالبہ کیا تھا۔ یہ 88 تا 79 وہ عرصہ ہے جب بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم تھی، پہلی بار وزارت عظمیٰ جو تھی انہیں ملی تھی، اور اس دوران جو نواز شریف صاحب تھے ان کے پاس پنجاب کی وزارت اعلیٰ تھی۔ تو اس دوران انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے کہا کہ شریف اس خاندان کی جو صرف 4 فیکٹریاں، باقی کاروبار نہیں، 4 فیکٹریاں، ان سے انکم ٹیکس کی مد میں 25 کروڑ روپے کے بقایا جات ہیں۔ تو انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ نے انہیں کہا، مطالبہ کیا کہ یہ جو بقایا جات ہیں جو قومی خزانے کا حصہ بنتے ہیں، آپ ان کو جو ہے وہ ادائیگی کریں ان واجبات کی۔ 1990 میں نواز شریف کے وزیر اعظم بننے کے بعد CBR جو موجودہ FBR ہے، یہ پہلے CBR ہوتی تھی، تو اس نے نواز شریف کے انتقام کے ڈر سے اس کیس کو آگے نہیں بڑھایا تھا۔ 80-89 میں 25 کروڑ کے بقایا جات تھے جن کا مطالبہ کیا گیا شریف خاندان کی 4 فیکٹریوں کے اوپر۔ تو اس کے بعد 90 میں یہ وزیر اعظم بن گئے، تو جب وزیر اعظم بنے تو FBR جو تھی وہ نواز شریف کے ڈر سے وزیر اعظم تھے تو ان کے اوپر وہ کیسے ہاتھ ڈالتے۔ ہمارے ادارے اتنے طاقتور اپنے اختیارات کو استعمال کرنے کی پوزیشن کے اندر نہیں آئے۔ تو یہ بھی میں نے آپ کو گزشتہ سٹوریز کے اندر بتایا تھا کہ کس طریقے سے بشیر ریاض صاحب نے بیان کیا تھا کہ جب نواز شریف کو وزارت اعلیٰ ملی تھی پہلی بار تو انہوں نے اپنے پکے وفادار جو تھے وہ سرکاری انتظامیہ، سرکاری مشینری کو ان سے بھر دیا تھا، اور جو پہلے سے موجود افسر تھے ان کی جو تعیناتیاں تھیں، ترقیاں تھیں، اس کو انہوں نے مشروط کر دیا تھا اپنی ذات کے ساتھ، اپنے خاندان کے کاروبار کے ساتھ وفاداری کے اندر۔ تو اسی لیے موجودہ جو FBR ہے یا اس ٹائم جو CBR تھی، اس نے یہ جو 25 کروڑ جو جرمانہ تھا یا بقایا جات تھے انکم ٹیکس کی مد میں، اس کا کیس آگے ہی نہیں بڑھایا نواز شریف جب وزیر اعظم بن گئے تو۔ تاہم 1995 میں عدالت نے اتفاق گروپ کو یہ رقم 15 کروڑ روپے جرمانے کے ساتھ ادا کرنے کا حکم دے دیا۔ 1995 میں چونکہ وزیر اعظم صاحبہ جو تھی وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی، تو ان کے دور میں عدالت میں یہ معاملہ گیا، اور عدالت نے جو تھا اتفاق گروپ سے یہ کہا کہ یہ جو رقم ہے 25 کروڑ جو آپ دبائے بیٹھے تھے، اور FBR نے اس کیس کو آگے نہیں بڑھایا تھا اس ٹائم کی CBR نے، تو
انہوں نے کہا کہ 25 کروڑ وہ اور اس کے اوپر 15 کروڑ جو جرمانہ ہے اس کے ساتھ یہ رقم ادا کی جائے، لیکن بشیر یار صاحب نے یہ بیان نہیں کیا کہ یہ رقم ادا ہوئی بھی تھی یا نہیں ہوئی تھی، اس کے اوپر کوئی سٹے ہوا تھا، بعد میں کسی اور عدالت سے اس کے خلاف فیصلہ لے لیا گیا تھا اس کی اپیل کر کے، کیونکہ یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے اس دور کے اندر، یہ انہوں نے بیان نہیں کیا۔ مزید انہوں نے لکھا کہ سال 1992-93 میں جو نواز شریف صاحب ہیں انہوں نے ذاتی انکم ٹیکس کی مد میں صرف 897 روپے کی ادائیگی کی تھی۔ اس دور کے اندر اتنی چھوٹی سی رقم انہوں نے ذاتی انکم ٹیکس کی مد میں ادا کی تھی، حالانکہ اس ٹائم یہ اس کاروبار اپنا جو بھاری کاروبار تھا جس کے لیے اربوں کے قرضے بھی یہ لے چکے تھے اس کا یہ حصہ تھے۔ ایک چیز، دوسری چیز یہ تھی کہ جب یہ 897 روپے کی ادائیگی کر رہے تھے تو اس ٹائم اسی دور کے اندر انہوں نے لندن کے اندر اربوں مالیت کے فلیٹس لیے تھے، یہ ساری ادائیگیاں کی تھی، لیکن قومی خزانے کو جو انہوں نے ٹیکس دیا تھا وہ صرف نواز شریف صاحب نے دیا تھا بقول پیپلز پارٹی کے سینئر سیاستدان اور بلاول بھٹو کے مشیر، وہ صرف 897 روپے تھا، 1000 روپے سے بھی یہ رقم کم تھی۔ تو یہ انہوں نے سب کچھ لکھا ہے۔ اس خاندان کی جو کاروباری پروموشن ہے ریاستی وسائل کے اوپر، ٹیکسوں کی ادائیگیوں کا سلسلہ ہے اور قرضوں کے حصول کا سلسلہ ہے، اس کے اندر کس طریقے سے ان کی سہولت کاری کی خود سرکاری اداروں نے اور قانون سازی ہوئی، یہ ساری چیزیں ہوئی اس سارے پروسیس کے اندر۔